قۄران چھُ نہ بہٕ چھُسے ژےٚ یَتھ قۄرانہِ شریٖفَس پٮ۪ٹھ اَتھٕ تھٲیِتھ وَنان، چٲنۍ رِشتہٕ دار کہِ چانٮ۪ن گَرِکٮ۪ن تام کہِ چٲنِس شُپینَس تام دِمہٕ بہٕ سزا. السلام علیکم دوستو، ایک بہت بڑا شرمناک واقعہ پیش ہے سکرین پہ، آپ جس انسان کی تصویر دیکھیں یہ وہ ذلیل انسان ہے، اس کا نام ہے ثاقب بشیر، اس نے بہت ساری ایسی بہنوں کی زندگی تباہ کر ڈالی، ایک ایسی بھی بہن ہے جس نے اس کو آج ایکسپوز کیا ہے، اور دوسری بہن یہ بھی ہے جو خود کی جان دینے کے لیے چلی گئی تھی لیکن ایک لڑکے نے اس کو روک لیا کیونکہ یہ اس کو ایکسپوز کر رہا تھا، اس کو بلیک میل کر رہا تھا. بتایا جا رہا ہے یہ وہ ذلیل انسان ہے جو کہ سوشل میڈیا پہ فیک اکاؤنٹ بنا کے ان کو لڑکوں سے باتیں کر کے ان کے ساتھ لڑکیوں کی طرح باتیں کر کے ان کو بولتا تھا کہ میری بہن بیمار ہے مجھے پیسے چاہیے، اور لڑکیوں کو بلیک میل کر کے ان سے بھی پیسے مانگ رہا تھا. بتایا جا رہا ہے اس نے ایک ایسی بہن کو بولا تھا مجھے آپ کے اکاؤنٹ نمبر چاہیے، اس کو میرا نمبر لنک کیجیے، اس کے بعد اگر کوئی بھی اس کے اکاؤنٹ میں پیسے ڈالے گا، اس کے نمبر پہ پیسے ڈالے، ان سب لڑکوں کو اور لڑکیوں کو یہی پتا چلے گا کہ اس نمبر پہ لڑکی کا اکاؤنٹ چل رہا ہے، لیکن وہ لڑکی کا اکاؤنٹ نہیں تھا. اسی ذلی انسان نے اس لڑکی کو زبردستی کر کے اپنا نمبر اس کے اکاؤنٹ سے لنک کیا کہ اس کے بعد جب کوئی اس کے اکاؤنٹ میں پیسے ڈالتا تھا یا اس لڑکی کو بولتا کہ مجھے پیسے چاہیے، اگر نہیں دو گے تو میں آپ کے باپ کو انکاؤنٹر میں مروا دوں گا. ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر، میں آپ کو وائرل ویڈیو کلپ دکھانے والا، آپ کو سب کچھ سمجھ میں آئے گا آخر اصلی سچائی کیا ہے. چلیے آپ یہ ویڈیو کلپ دیکھیے، اس کے بعد ہم آگے بات کریں گے. یہ قرآن چھو نا بہٕ چھُسے ژےٚ یَتھ قۄرانہِ شریٖفَس پٮ۪ٹھ اَتھٕ تھٲیِتھ وَنان، چٲنۍ رِشتہٕ دار کہِ چانٮ۪ن گَرِکٮ۪ن تام کہِ چٲنِس شُپینَس تام دِمہٕ بہٕ سزا. آز دۄہَس منٛز یُسے بہٕ یِمَن ترٛہَن سِپارَن پٮ۪ٹھ اَتھٕ تھٲیِتھ یہِ قسم ہاوان، یِم چیٖز درٛاے، مان ژٕ یُس تہِ ژےٚ اَتہِ چھُے ٹرٛیلَر ہاوے بہٕ ژےٚ آز دۄہَس منٛز وٕچھ آف، کاڈَن اَکھ کَرناو بہٕ ضروٗر، سۄ چھِ مےٚ دِلی شوق. ییٚمہِ قۄرانٕچ درٛاے، ییٚمہِ قۄرانٕچ درٛاے تہٕ ییٚمہِ قۄرانٕچ درٛاے یَتھ پٮ۪ٹھ ژےٚ اَتھٕ تھٲیِتھ وَنان، باقٕے نمبر وَمبر گوٚو چون ڈِلیٖٹ، سورُے کیٚنٛہہ گوٚو. چلو بیٚہہ خۄدایَس حوالہٕ. چلو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں ڈاکٹر باری نائک، ٹرمنیٹڈ پروفیسر. آج ہم بات کریں گے ماسٹر مائنڈ ہنی ٹریپر ثاقب بشیر کی. ثاقب بشیر نے ہمارے یہاں، چلو دوستو آپ لوگوں نے شرمناک ویڈیو کلپ دیکھا ہوگا، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرنا، ایسے لوگوں کو کڑی سے کڑی سزا ملنی چاہیے. ایک بہن خود کو جان دینے کے لیے چلی گئی تھی کیونکہ اس نے اس کو بلیک میل کیا تھا، ایسے لوگوں کو کڑی سے کڑی سزا ملنی چاہیے. اور اس نے ایک نوجوان لڑکے کو بولا کہ میری کچھ بیماری ہے مجھے پیسے چاہیے، اس کے بعد اس نے 30,000 روپے اس کے اکاؤنٹ میں ڈالے تھے، اس کے بعد وہ اس کے اکاؤنٹ میں نہیں گئے تھے، وہ اس لڑکی کے اکاؤنٹ میں گئے کیونکہ اس نے اپنا نمبر اس کے اکاؤنٹ سے لنک کیا تھا. اس کے علاوہ کوئی بھی انفارمیشن ملتا ہے وہ آپ کو اسی چینل پہ ملے گا.